बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इमरान खान को सऊदी अरब से वो मतलूबा मदद नहीं मिल सकी। हालांकि इसने बहरीन के वज़ीर-ए-आज़म से भी मुलाकात की, क्योंकि बहरीन के सऊदी अरब से बहुत गहरे ताल्लुकात हैं और सऊदी अरब भी बहरीन को बहुत अहमियत देता है। बहरीन वाले भी अगर सऊदी अरब से सिफारिश जो करते हैं तो उनकी मान ली जाती है। सऊदी हुकूमत ने तो इमरान खान को लिफ्ट नहीं कराई इस हवाले से, तो इसने फिर बहरीन के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की और इस मुलाकात में कुछ इशारा किया। और इसके अलावा भी इमरान खान ने ये कहा कि हम सऊदी अरब के साथ हैं और सऊदी अरब के दिफा को ख़तरा हुआ तो आखिरी हद तक जाएंगे, ये क्या मदद करेंगे। लेकिन सऊदी अरब इससे मुतअस्सर नहीं हुआ और हो भी नहीं सकता था, इसलिए कि सऊदी अरब को पता है कि जब यमन में फ़ौज भिजवाने के लिए पाकिस्तान से मामला तय किए जा रहे थे तो इमरान खान ही की इमाम इस्टेब्लिशमेंट ने इनकार कर दिया था और नवाज शरीफ को शर्मिंदा करा के सऊदी शाही ख़ानदान को नवाज शरीफ को दुश्मन बना दिया था। और उसके बाद फिर ये भी हुआ था कि पार्लियामेंट में जो करारदाद पास हुई थी उसमें इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट के हदायत पर या इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर एक पैरा शामिल करवाया था जिसमें सऊदी अरब की बेइज्जती की गई थी। तो मकसद ये था कि ये सारा मलबा नवाज शरीफ पर डालकर सऊदी अरब से नवाज शरीफ को दूर कर दिया गया और ये मकसद कामयाबी से हासिल कर लिया गया। लेकिन फिर बाद में सऊदी अरब को पूरी कहानी पता चल गई, जिसकी वजह से इमरान खान के बारे में उनके दिल में मैल आ गया। और यही वजह है कि नवाज शरीफ से दुश्मनी सऊदी ख़ानदान की अब ख़त्म हो गई है। अगरचे हम ये दावा नहीं कर सकते कि सऊदी फैमिली नवाज शरीफ की साबिक़ा मोहब्बत भी बहाल कर चुकी है, ऐसा तो शायद नहीं है, लेकिन दुश्मनी और मुखालफत की जो वो शक्ल थी वो बहरहाल ख़त्म हो गई है। और सऊदी अरब जब ये जानता है कि ये सारा ड्रामा इमरान खान ने किया और सऊदी अरब की बेइज्जती भी की, और उसके बाद फिर वली अहद जो हैं, जो अमलन इस वक्त सऊदी अरब के शहनशाह हैं, उनके बारे में भी हद तक आमेज़ रिमार्क्स कहे, जिसकी वजह से उसने तैयारा भी वापस ले लिया। और उसके बाद फिर सऊदी अरब को तकलीफ़ देने के लिए, उसे बेइज्जत करने के लिए, उसे रसवाई का एहसास दिलाने के लिए इसने इस्लामी कॉन्फ्रेंस के मतवाज़ी एक और इस्लामी कॉन्फ्रेंस बनाने का ऐलान किया, जो पहले ही मरहले में नाकाम हो गया, क्योंकि एक मुल्क ने भी इमरान खान का साथ नहीं दिया। लेकिन इस बयान से सऊदी अरब जो है इमरान खान के बारे में हमेशा के लिए उसका दिल खट्टा हो गया। तो अब सऊदी अरब ने इसकी कोई मदद करने से इनकार कर दिया है और मदद ये थी कि फ़ौज से कहकर कोई माफ़ी तलाफ़ी, कोई यानी इस तरह का बंदोबस्त कर लिया जाए कि इसकी कुर्सी बच जाए। तो ये तो मामला मेरे ख्याल में ये बाब अब हो गया बंद। तो अब अगला मरहला क्या होगा? अगला मरहला जो है वो ये है कि जिसका इशारा एतजाज़ हसन ने अपने ट्वीट में किया है कि इमरान खान टक्कर लेगा इस्टेब्लिशमेंट से, और ऐसी टक्कर लेगा कि माजी की टक्करें भूल जाएगी। माजी की टक्करों से मुराद नवाज शरीफ की टक्करें हैं, क्योंकि नवाज शरीफ के अलावा तो और किसी ने इस्टेब्लिशमेंट से कोई टक्कर नहीं ली। तो ये वो फैसला है जो इमरान खान एतजाज़ हसन को पहले ही बता चुका था, और मैं जिक्र कर चुका हूँ कि इमरान खान अपनी पार्टी के लोगों से ज़्यादा एतजाज़ हसन पर एतमाद करता है। उससे जिन लोगों पर एतमाद है उनमें मुराद सईद शामिल है और उनमें एतजाज़ हसन शामिल है। हालांकि एतजाज़ हसन पीपल्स पार्टी में है, लेकिन वो इमरान खान उनको अपना आदमी समझता है और बहुत ज़्यादा एतमाद करता है और एतजाज़ के मशवरे भी मानता है। ये इमरान खान ने बता दिया होगा एतजाज़ हसन को सऊदी अरब जाने से पहले कि अगर फ़ौज ने, इस्टेब्लिशमेंट ने मुझे रास्ता ना दिया और मेरी मदद ना की और हस्ब साबक मेरी बातें ना मानी तो फिर मैं टक्कर लूँगा। चुनाचे अब ये एतजाज़ हसन की जो बात है वो सही होती हुई नज़र आ रही है कि इमरान खान टक्कर लेगा। लेकिन ये बात कि अगली पिछली टक्करें भूल जाएंगे, ये मुबालगे वाली बात है। और टक्कर से मुराद ये है कि इमरान खान चाहता है कि अगर मुझे नहीं चलने दिया जा रहा तो मैं ऐसा कुछ करके जाऊं कि फिर लंबे अरसे के लिए मार्शल लॉ लग जाए। और सियासी शहादत का ऑप्शन उसे भी पता है कि वो नहीं हो सकता। सियासी शहादत का जो स्कोप है वो उसने ख़त्म कर दिया है, ये सोच कर के मैंने मार्शल लॉ लगवाना है। और नाज़रीन, कल सूडान में जो मार्शल लॉ लगा तो उसके बाद से पाकिस्तान में जो इमरान खान के हामी हैं और जो मार्शल लॉ के हामी हैं वो इस तरह की बातें करने शुरू हो गए हैं कि पाकिस्तान में भी मार्शल लॉ लग सकता है। यानी एक अवामी सतह पर नफसियाती फ़ज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है कि जहाँ भी अगर मार्शल लॉ लग जाए तो लोगों को तज्जुब ना हो। लेकिन उन्हें ये मायूसी होगी कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ नहीं लग सकता। सूडान में जो मार्शल लॉ है वो, उसकी जो अहम बात है वो ये है कि मार्शल लॉ का ऐलान होते ही अवामी सतह पर बगावत हो गई है। पूरे मुल्क में फ़ौज के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हो रहे हैं। फ़ौज से मुराद ये है कि फ़ौज के इस इक़दाम के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हो रहे हैं
اور اس میں ڈاکٹرز اور پروفیشنل بھی شامل ہو گئے اور ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ ہم ایمرجنسی مریضوں کے علاوہ کسی فوجی کا علاج نہیں کریں گے۔ اس طرح کی بغاوت سوڈان میں بلکہ کسی بھی ملک میں جب مارشل لا لگتا ہے تو اس طرح کی مزاحمت نہیں ہوتی۔ یہ دوسری مثال ہے کہ مزاحمت ہو رہی ہے۔ ایک مزاحمت ترکی میں ہوئی تھی جب مارشل لا لگا دیا گیا تھا، لیکن عوام نے مزاحمت کر کے اور صدر اردگان نے اپنے حامی فوجی افسروں کی مدد سے وہ بغاوت ناکام بنا دی تھی۔ اس سے پہلے دنیا میں کہیں تصور ہی نہیں تھا کہ جب مارشل لا لگتا ہے تو اس کی کوئی مزاحمت بھی کر سکتا ہے۔ تو سوڈان میں یہ مزاحمت ہو رہی ہے۔ اچھا، یہاں تو اس وقت تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سوڈان میں جو مزاحمت ہو رہی ہے وہ کامیاب ہو جائے گی اور مارشل لا ناکام ہو جائے گا۔ یہ ابھی حالات کا اتنی تفصیلات یہاں پاکستان میں سوڈان کے بارے میں نہیں آ رہی ہیں، لیکن یہ اس مزاحمت کا ہونا ہی فوج کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ سوڈان جہاں طویل عرصے سے مارشل لا رہا ہے، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ سوڈان میں یہ فوج ہی تھی جس کے مارشل لا نے ملک کے 2 ٹکڑے کیے۔ سوڈان ایک بہت بڑا ملک تھا، لیکن پھر جب فوج کی وجہ سے چھوٹے صوبوں اور اقلیتی علاقوں میں بے چینی کی لہریں پیدا ہوئی تو پھر عالمی طاقتوں نے مداخلت کی اور آدھا ملک جو ہے وہ جنوبی سوڈان کے نام سے ایک الگ ملک بنا دیا گیا۔ اب جو موجودہ سوڈان ہے وہ پاکستان کی طرح ایک ادھورا ملک ہے۔ پاکستان مشرقی پاکستان کے ساتھ مل کر مکمل ہوتا تھا، وہ ہم سے الگ ہو گیا۔ تو جنوبی سوڈان جو شمالی سوڈان سے کٹا ہوا نہیں تھا، مشرقی پاکستان تو اس موجودہ پاکستان سے کٹا ہوا تھا، بیچ میں 1000 میل کا فاصلہ تھا، لیکن جنوبی سوڈان اور شمالی سوڈان تو ایک ہی جغرافیائی وحدت کا نام تھا، اور اس میں دریائے نیل گزرتا ہے جنوبی سوڈان سے شمالی سوڈان سے مصر جا کر وہ بحر روم کے ساحل پر اس کا ڈیلٹا بنتا ہے اور وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ جنوبی سوڈان کے نام سے تقریباً آدھا ملک سوڈان سے الگ ہو گیا، اور فوجی حکومتی کی وجہ سے باقی ماندہ سوڈان جو ہے اس کا مغربی حصہ جس کا نام آپ نے اکثر سنا ہوگا خبروں میں، دارفر، وہاں بغاوت کی تحریک چل رہی ہے۔ بغاوت کی تحریک اس لیے کہ وہاں بھی ایک اقلیت ہے، جس طرح جنوبی سوڈان میں عیسائی اور پرانے مذاہب کو ماننے والے بت پرست ارواح پرست قسم کے لوگ تھے، وہ اقلیت تھے، ان کے ساتھ فوجی آمریت ظلم کر رہی تھی، وہ الگ ہو گئے۔ تو دارفر میں اقلیت نسلی ہے، یعنی وہ مسلمان ہیں لیکن وہ عرب نہیں ہے، یعنی ان کا اوریجن جو ہے وہ عرب نہیں ہے۔ سوڈانی بھی افریقی ہیں، یہ سوڈانی عرب نسل کے لوگ نہیں ہیں، لیکن ان کی زبان مدت دراز سے اسلامی فتوحات ہوئی تھی اس علاقے میں، تو تب سے ان کی زبان عربی چلی آ رہی ہے۔ تو اس عربی زبان کی وجہ سے وہ خود کو عرب ڈکلیئر کرتے ہیں، اور دوسرے عرب ملکوں نے بھی ان کو عرب تسلیم کر لیا ہے، یعنی سیاہ فام عرب۔ دارفر جو ہے وہ بھی سیاہ فام لوگ ہیں، لیکن چونکہ ان کی زبان مقامی افریقی زبان ہے، اس لیے سوڈانی فوج جو ہے وہ ان کو غیر عرب سمجھتی ہے اور ان کو قتل عام کر رہی ہے۔ تقریباً 2-2.5 لاکھ افراد سوڈانی فوج نے وہاں قتل عام کیے ہیں غیر عرب مسلمانوں کا۔ تو وہاں بھی ایک بغاوت اور علیحدگی کی تحریک ہے، وہاں بہت سارے لوگ تو فوج نے مار دیے اور بہت سارے لوگ قحط کی وجہ سے مارے گئے۔ تو اس وقت عوامی مزاحمت ہے، ایک صوبے میں بغاوت ہے، اور امریکہ اور یورپ نے اعلان کیا ہے کہ سوڈان میں جمہوریت بحال کی جائے، یعنی سوڈان کا مارشل لا پہلے دن سے ہی مشکلات کا شکار ہو گیا ہے۔ تو بات لمبی ہو کر دوسری طرف نکل گئی۔ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مارشل لا پاکستان میں نہیں لگ سکتا، یہ عمران خان کی بھول ہے، اور وہ جو ٹکر لگا رہا ہے اس لیے کہ سارا نظام گر جائے، نہ مجھے کچھ ملے، اگر مجھے کچھ نہیں ملتا تو کسی دوسرے کو بھی کچھ نہ ملے، یہ اس کی سکیم ہو جانی ہے ناکام، اور ٹکر کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ اس کی سیاسی وفات اب سامنے دیوار پر لکھی ہوئی ہے۔ اور یہ بات میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ جب یہ حکومت سے محروم ہوگا تو اس کی پارٹی بکھر جائے گی، اس کی پارٹی اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکے گی۔ اس کی پارٹی میں 3 قسم کے عناصر ہیں۔ ایک وہ جنہوں نے پی ٹی آئی بنائی تھی اور اب وہ کھڈے لائن لگا دیے گئے، وہ پارٹی کے کسی پلیٹ فارم پر سامنے نظر نہیں آتے، ان کو تو آپ چھوڑ دیجئے۔ دوسرے وہ ہیں جن کو کھڈے لائن تو نہیں لگایا گیا، لیکن جو اب بھی حکومت میں ہے لیکن ان کی اتنی اہمیت نہیں ہے۔ تیسرے وہ لوگ ہیں جو بعد میں شامل ہوئے، جن کو اسٹیبلشمنٹ نے شامل کرایا، وہ کاف لیگ سے آئے، وہ پیپلز پارٹی سے آئے، وہ ادھر سے آئے، وہ ادھر سے آئے، تو پارٹی پر آج کل وہ لوگ چھائے ہوئے ہیں۔ یہ لوگ جو چھائے ہوئے ہیں یہ سب سے پہلے پارٹی کو چھوڑیں گے، جو کھڈیلا لگا دیے گئے وہ تو پارٹی میں واپس ہی نہیں آئیں گے، پیچھے رہ جائیں گے جو درمیانی قسم کے لوگ ہیں، مراد سعید کی طرح کے لوگ ہیں، تو وہ کسی سیاسی کھاتے میں ان کا شمار نہیں ہوتا اور نہ ہی شمار ہوگا۔ اعظم سواتی سے لے کر علیم خان تک جتنے بھی لوگ ہیں یہ ایک دن میں نہیں 1 گھنٹے میں پارٹی بدلیں گے، اور عمران خان کی پارٹی جو ہے وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکے گی۔ اور عمران خان پارٹی کو برقرار رکھنے کے لیے جلسوں کی ضرورت ہوتی ہے، عوام سے رابطہ کی ضرورت ہوتی ہے، کارکنوں سے رابطے کی ضرورت ہوتی ہے،
عمران خان ان تینوں چیزوں سے محروم ہو جائیں گے، کیونکہ وہ جلسہ کر نہیں سکتے۔ وہ جہاں بھی جلسہ کریں گے ان کو عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ عمران خان نے لوگوں سے روٹی چھینی ہے اور لوگوں کے بچوں سے روٹی چھینی ہے۔ لوگ خود بھوکا رہنا برداشت کر سکتے ہیں، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے بچے بھی محرومی کی آگ میں جل رہے ہیں تو پھر وہ عمران خان کو معاف نہیں کریں گے۔ تو اب ارتزاز احسن کی جو بات ہے، اگر اس کو ہم مان لیا جائے، جس کی وجہ بھی نظر آتی ہے کہ سعودی عرب کی طرف سے یہ جو معافی تلافی کا ایک اس نے ڈول ڈالا تھا، وہ ناکام ہونے کے بعد اب اس کے پاس ٹکر لینے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، اور ٹکر وہ لے رہا ہے، اس طرح کی ٹکر کہ جس کے نتیجے میں یہ مارشل لگ جائے۔ تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اسی طرف معاملہ جائے گا، اور 28 تاریخ جو ہے وہ بڑی اہم ہے، اس لیے کہ 28 تاریخ کو نئے ISI کے جو DG ہے وہ نئے وہ عہدہ سنبھال لیں گے، اور جنرل فیض صاحب جو پشاور چلے جائیں گے۔ یہ تو بات خارج بحث ہے، یہ اس بات کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ جنرل فیض 28 تاریخ کو پشاور کا عہدہ نہیں سنبھالیں گے، وہ کور کمانڈر کے طور پر جائیں گے، کیونکہ اگر وہ عہدہ نہیں سنبھالتے تو فوج ان کے خلاف انضباطی کارروائی کرے گی اور وہ اپنی نوکری سے بھی محروم ہو سکتے ہیں۔ تو جو نئے DG ہے وہ بھی چارج سنبھال لیں گے، اور اس کے بعد ساری فضا بدل جائے گی۔ اور دوسری طرف حالات میں اس تبدیلی کی وجہ سے دوسری پیش رفت بھی متوقع ہے، جس کی پہلے توقع نہیں تھی۔ مثلا یہ ہے کہ پنجاب میں تحریک اعتماد جس کی مسلم لیگ نون مخالفت کر رہی تھی، اطلاعات کے مطابق مسلم لیگ نون کو یقین دلا دیا گیا ہے کہ یہ جو تبدیلی آپ ان ہاؤس اگر لے آئیں، کیونکہ اسی صورت میں ماشاء اللہ سے یا ایک محدود قسم کے ماشاء اللہ سے مداخلت سے، فوجی مداخلت سے بچا جا سکتا ہے، تو وہ یہی تحریک عدم اعتماد ہے۔ اور یقین یہ دلایا گیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد جو نظام ہوگا اس میں آپ لوگ نئے الیکشن کا اعلان کر دیجئے گا۔ تو نئے الیکشن کی یقین دہانی ہی یہ وہ مسئلہ تھی جو حکومت مسلم لیگ نون چاہتی تھی، خاص طور پر نواز شریف۔ شہباز شریف جو پوز دکھا رہے ہیں وہ کچھ اور ہے، وہ تو لگتا ہے کہ جیسے ان کو جو دیا جائے وہ قبول ہے، اور کیونکہ یہ اس طرح کی پیرالل اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہر صورت پر شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے۔ چنانچہ شہباز شریف کی طرف سے جو مصالحانہ بیانات آ رہے ہیں اور اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں کہ اداروں کے کسی سربراہ پر بات نہ کی جائے، جو ایسی بات کرے گا وہ مسلم لیگ سے تعلق اس کا نہیں ہے، تو شاید اسی وجہ سے ویسے ان کا یہ موقف اس لیے غلط ہے کہ یہ موقف فیصل آباد میں لگائے گئے نعروں تک محدود نہیں تھا، یہ موقف نواز شریف کی لندن والی تقریر سے شروع ہوا تھا، جس میں انہوں نے جنرل فیض کا نام لیا تھا اور اشارتاً کہا تھا کہ انہوں نے الیکشن چوری کروائے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے اگر شہباز شریف نے جو بات بنا سوچے سمجھے کر دی ہے، اگر اس کو پورے معنوں میں لیا جائے تو گویا شہباز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کا مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ظاہر ہی ان کا یہ مطلب نہیں ہو سکتا۔ تو مطلب یہ ہے کہ انہوں نے یہ سوچے سمجھے بغیر ایک بات کر دی ہے تاکہ خوشنودی حاصل کی جا سکے یا مصالحت کی فضا جو ہے وہ قائم رہ سکے، جو بھی ہے۔ تو یہ اطلاعات یہی ہیں کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کا ایک حتمی فیصلہ اوپر سے ہو چکا ہے، اور اگرچہ ان کی طرف سے یہ یقین دلایا گیا ہے کہ یہ جو سیٹ اپ ہے اپنی مرضی سے نئے الیکشن کا اعلان کرا دے، لیکن مسلم لیگ نون کے اندر کچھ لوگوں کو، چند لوگوں کو یہ شبہ ہے کہ ہو سکتا ہے اس سیٹ اپ کو پرولانگ کیا جائے، یعنی باقی ماندہ جو مدت ہے 2 سال کی، یہ سیٹ اپ پورا کرے۔ اگر ان کی یہ اطلاع درست ہے تب بھی میرا تجزیہ یہ ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ عوامی بیزاری جو ہے وہ شہباز شریف کی وزیر اعظم بننے سے دور نہیں ہو سکتی، وہ نیا الیکشن ڈیمانڈ کرے گی، اور پیپلز پارٹی بھی نیا الیکشن ڈیمانڈ کرے گی، اور JUI بھی نیا الیکشن ڈیمانڈ کرے گی، حالانکہ JUI کو بلوچستان میں ایک بہت بڑی کامیابی ملی ہے۔ وہاں جو اب حکومت آئے گی اس میں PTI شامل نہیں ہوگی، مائنس PTI گورنمنٹ بنے گی، اور وزیر اعلیٰ چاہے کسی بھی پارٹی کا ہو، باپ پارٹی کا ہو یا کسی کا ہو، سب سے زیادہ وزیر JUI کے ہوں گے، کیونکہ جو باغی ارکان ہیں ان میں سے سب سے بڑا جو دھڑا انفرادی ہے وہ 11 ارکان کا، 11 یا 12 ارکان کا، وہ JUI کا ہے۔ تو JUI کو بلوچستان میں ایک اچھا خاصا شیئر حکومت میں مل رہا ہے، اور جو اس کی بڑی کامیابی ہے۔ لیکن اس کے باوجود JUI یہ چاہے گی کہ نئے الیکشن ہو، کیونکہ نئے الیکشن کی صورت میں اسے بلوچستان میں اپنی موجودہ پوزیشن برقرار رکھنے میں کوئی مشکل نہیں پیش آئے گی، لیکن اس سے آگے بڑھ کر اسے صوبہ پختونخوا میں بھی زیادہ سیٹیں مل جائیں گی، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ 2018 کے الیکشن میں اگر ملک گیر سطح پر مسلم لیگ نون کو ہرایا گیا تھا تو صوبہ پختونخوا میں
JUI की सीटें छीनी गई थी और इमरान खान को दी गई थी, और सबको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान को किस तरह रात गए उनकी सीट से हरवाया गया। तो नए इलेक्शन में JUI के पास बलूचिस्तान की पोजीशन जूं की तू रहेगी। उसके 11 अरकान हैं इस वक्त, वो 12 हो सकते हैं, वो 13 हो सकते हैं, कम हुए तो वो 10 हो सकते हैं, लेकिन यानी मतलब ये है कि मजमूई तौर पर बलूचिस्तान में उसकी कुव्वत बरकरार रहेगी, लेकिन पख्तूनख्वा में उसकी कुव्वत बढ़ जाएगी। तो नए इलेक्शन में उसका भी मफाद है, और नवाज शरीफ का तो मौक़िफ़ ही ये है कि ये जाली असम्बली है, इसके इलेक्शन दोबारा होना चाहिए। अबूरी सेटअप को एक तरीक़ाकार के तहत कबूल किया जा सकता है, क्योंकि इसके बगैर आगे कोई रास्ता नहीं निकल रहा। ज़ाहिर है रास्ते अब दो ही हैं, या तो इन हाउस चेंज के ज़रिए से हुकूमत का खात्मा किया जाए और इससे निजात हासिल करके अगले इलेक्शन कराया जाए, या फिर ये है कि मार्शल लॉ लगवा दिया जाए, तो उसमें तो फिर तबाही। ये तीसरा रास्ता जो है वो बताया जा रहा है कि वो शार्ट एक्शन, एक स्मार्ट एक्शन और महदूद मुदाखलत, लेकिन उसकी कोई गारंटी नहीं होती कि महदूद मुद्दत के लिए आने वाले कितना अरसा रहेंगे। सूडान में भी जो मार्शल लॉ लगा है, तो उन्होंने भी ये ऐलान किया है कि हम 3 महीनों में अबूरी हुकूमत बनाकर इलेक्शन कराएंगे, लेकिन अवाम ने इनके वादे पर इतबार नहीं किया है और वो सड़कों पर निकल आए हैं। इमरान खान का ये आखिरी दौरा था, इसमें ये 80 अफराद की पूरी बारात लेकर गया है। वहाँ इसने एक शादी में शिरकत की है, और सऊदी अरब से कोई मुज़ाकरात वगैरह का कोई चक्कर नहीं है। जो मुलाकातें हुई हैं वो साइड लाइन पर हुई हैं। साइड लाइन से मतलब ये होता है कि कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो कॉन्फ्रेंस के दौरान वक्फे में इधर उधर गैलरी में, बरामदे में या हाल में किसी से मुलाकात हो जाए, तो इस तरह की मुलाकातें उसकी 2-4 हुई हैं। लेकिन मेन मकसद इसका एक तो शादी की तकरीब में शिरकत करना था, जो उसकी फैमिली के किसी आदमी की शादी थी, उससे हमें बहस नहीं है किसकी शादी थी, कौन थी या कौन था। और दूसरा मकसद था कि इस बहाने सऊदी अरब से रब्ता करके दबाव डाला जाए कि वो फ़ौज को अपने साबका मौक़िफ़, साबका प्यार मोहब्बत की बहाली पर आमादा कर सके, जो कि खारिज इम्कान है, क्योंकि सऊदी अरब जो है पाकिस्तान की अगर उसको मदद चाहिए तो वो उसका पाकिस्तानी फ़ौज से बराह रास्त रब्ता है, और अगर पाकिस्तान को सऊदी अरब से रकम चाहिए तो उसके लिए फ़ौज का चैनल मौजूद है। माजी में 2-3 मरतबा ऐसा हुआ कि जब सऊदी अरब ने पैसा देने में कोई पसो पेश किया तो अस्करी क़यादत सऊदी अरब गई और मामला हल हो गया। इमरान खान ना कल मैटर करता था सऊदी अरब में, ना आज मैटर करता है, और आइंदा के लिए तो ये तो खुद ही फसाना माजी बनने वाला है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त की सूरत हाल है। आज 26 है, परसों 28 तारीख है, तो परसों जनाब एक किस्म का आप ये समझिए कि एक डूम्सडे बन सकता है। अल्लाह खैर करे, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।